अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, ये जो दुश्मन ने मजमूम हरकत की है, इसने पूरे पाकिस्तान को यकजा कर दिया है। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ हो, आम आवाम हो, या कोई भी सियासी जमात हो, या फिर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट हो, पाकिस्तान की फौज हो, इस वक्त सभी एक पेज पर हैं। इन दुश्मनों ने पूरे पाकिस्तान को इकट्ठा कर दिया है। इस हवाले से बड़ी अहम अपडेट्स हैं। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने वो इकदाम कर दिखाया है जिसकी शायद कोई तवक्को नहीं कर रहा था। पीटीआई के मुखालफीन तो बिल्कुल ही नहीं कर रहे थे, और अब पेट पकड़ के बैठे हैं कि यार पाकिस्तान तहरीके इंसाफ वालों ने ये क्या कर दिया है जो उनसे एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था। और नून लीग ने इस वक्त मुल्क दुश्मनी में कोई कसर नहीं छोड़ी। शहबाज शरीफ साहब हो, मोहसिन नकवी हो, या फिर आपके वजीर दिफा हैं, उनके इस्तीफे के हवाले से भी बाज गश्त है। तो सारी खबरें एक एक करके आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन सबसे पहले आपको अपडेट करना है कि ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है। उससे पहले चैनल आपका अपना अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने हालात को अपने कंट्रोल में ले लिया है, और दहशतगर्दों के खिलाफ जो ऑपरेशन है वो सिक्योरिटी जराये के मुताबिक आखिरी मराहिल में दाखिल हो चुका है। बड़ी तादाद में यरगमाल मुसाफिरों बशमूल औरतों और बच्चों को जिनको इंसानी शील्ड के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा था, उनको बाजियाब करवा लिया गया है। इससे पहले 190 मुसाफिरों को बाजियाब करवाया जा चुका है। दौरान क्लियरेंस ऑपरेशन इंतहाई एहतियात और महारत का मुजाहिरा किया गया है और मासूम जानें बचाई गई हैं। ताहम पहले से दहशतगर्दों की बर्बरियत का निशाना बनने वाले कुछ शहीद मुसाफिरों की तादाद का तयन किया जा रहा है, और मौके पर मौजूद तमाम दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया है। मजीद अपडेट्स जो आएंगी वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। अब तक की ये अपडेट्स हैं, और इस वक्त पूरा पाकिस्तान यकजा हो चुका है। दो तीन आपसे अहम बातें, बड़ी अहम बड़ी जरूरी बातें आपसे कहना चाहूंगा। एक तो ये कि इस वक्त जो फुटेजेस वगैरह चल रही हैं सोशल मीडिया पर, ये किसी भी ऑथेंटिक सोर्स की जानिब से शेयर नहीं की गई हैं, लिहाजा इन पर यकीन करने, इनको शेयर करने की कोई जरूरत नहीं है। और पूरा पाकिस्तान, पूरी दुनिया जानती है। एक बात आपको बताता चलूं कि ये जो वाकया किया है ये BLA ने किया है। बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने, उनकी मजीद ब्रिगेड है, मजीद लांगों की, उसने ये कार्रवाई की है, उसने ये जिम्मेदारी भी कबूल की है। लेकिन इसके बावजूद कुछ पाकिस्तान के ऐसे हमदर्द हैं जिनके लब सिले हुए हैं, उन लोगों ने इसकी मुजम्मत नहीं की। अब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ जैसे मुल्क दुश्मन जमात बनाने की पूरी कोशिश की गई, ये गुज़श्ता 2-3 साल में उसको डिक्लेयर करने की कोशिश की गई कि ये आर्मी के खिलाफ जमात है, ये मुल्क दुश्मन जमात है, और ये दहशतगर्दों की पुष्टपनाई करती है। ठीक है, इस वाक़े की सबसे पहले पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने मुजम्मत की है। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की जानिब से हर शख्स ने मुजम्मत की है। सबसे पहले साबिक सदर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के रहनुमा आरिफ अलवी साहब ने इसकी मुजम्मत की है, और सबसे बढ़कर ओपोजिशन लीडर उमर अयूब ने फ्लोर ऑफ द हाउस असेंबली में खड़े होकर, जिनको चेयरपर्सन कादिर पटेल ने माइक तक नहीं दिया कि कहीं इस वाक़े पर बात ना कर ले, बार बार झुटलाने की कोशिश की गई। खैर, उमर अयूब साहब ने फ्लोर ऑफ द हाउस खड़े होकर इस वाक़े की मुजम्मत की है। ये हो गया पीटीआई का स्टांस है। और अभी ये जरताज गुल का मैं वो स्टेटमेंट पढ़ रहा था, उन्होंने कहा कि जी हम पाक फौज के साथ हैं, बल्कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ जो है वो पाक फौज के साथ है, दहशतगर्दों का कोई दीन मजहब नहीं है, हम अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ हैं। और ये उन्होंने जो है ये बात की है मीडिया से गुफ्तगू करते हुए। उन्होंने कहा कि जाफर एक्सप्रेस के वाक़े की भरपूर मजम्मत करते हैं, हम अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ हैं। दहशतगर्दी एक नासूर है, और दहशतगर्द का कोई मजहब कोई दीन नहीं होता।
اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اس کے خلاف اکٹھے ہوں. ہم اپنے عام شہریوں، سیکیورٹی فورسز کے جوانوں کی بہت لاشیں اٹھا چکے ہیں. یہ حکومت بہت ہی نکمی ہے. وزیروں مشیروں کی فوج ایسے اکٹھی کی ہوئی ہے جیسے ریوڑیاں بٹ رہی ہیں. اب یہ پاکستان تحریک انصاف کا میں نے آپ کے سامنے موقف رکھ دیا ہے ورژن. دوسری جانب ہے نون لیگ. نون لیگ کی جانب سے میں نے پورا ٹویٹر کھنگال مارا ہے. ہر واقعے پہ، ہر موقع پہ ٹویٹ کرتے ہیں. عطا تاڑ کا واحد مجھے ٹویٹ نظر آیا اس واقعے پر. وہ پی ٹی آئی کو ملک دشمن جماعت ثابت کرنے کی کوشش کر رہے تھے اور انہوں نے ٹائٹل دیا جو دشمن سے داد لے ایسے سخن فروش کو مر جانا چاہیے. تو اس پر پھر وہ پی ٹی آئی والوں نے وہ نواز شریف صاحب کا جو انہوں نے کہا تھا کہ ممبئی اٹیکس پاکستان نے کروائے ہیں وہ شیئر کر دیا کہ جو دشمن سے داد لے ایسے سخن فروش کو مر جانا چاہیے. تو اچھا، یہ عطا تاڑ صاحب یہاں پر بھی واردات ڈالتے، سازش کرتے، سیاست کرتے نظر آئے. میں نے شہباز شریف صاحب کا ٹویٹر کھنگالا ہے، کوئی ٹویٹ نہیں آیا. مریم نواز صاحبہ چھوٹی چھوٹی بات پہ اگر کوئی مریم نواز کا یہ تصویر پکڑ کے ویڈیو پوسٹ کر دے ٹویٹر پہ تو اس کو بھی ری ٹویٹ کرتی ہے. اگر کوئی گلی کی صفائی ہو رہی ہے اس کی کوئی ویڈیو پوسٹ کر دے، کوئی تصویر پوسٹ کر دے، وہاں پہ بھی کہہ دیتی ہے ہاؤ سویٹ. لیکن مریم نواز صاحبہ کا ٹویٹر اس معاملے پر مکمل خاموش ہے. شہباز شریف صاحب کا ٹویٹر مکمل خاموش ہے. اور نواز شریف صاحب نے مذمت کی ہے لیکن گول مول سی. پوری دنیا، پورا پاکستان جانتا ہے کہ کس نے یہ واقعہ کروایا. بی ایل اے نے کروایا، اس نے ایکسپٹ کیا. لیکن نواز شریف صاحب مجال ہے جو زبان پہ بی ایل اے کا لفظ ہے. پوری دنیا کو پتا ہے ان کو پیچھے سے سپورٹ انڈیا کر رہا ہے، را فنڈڈ ہے. لیکن اب نواز شریف صاحب کی پتہ نہیں ان کے ساتھ کیا ہمدردیاں ہیں، بی ایل اے کے ساتھ یا پھر انڈیا کے ساتھ، نام تک گوارا نہیں. کہتے ہیں جی جعفر ایکسپریس پر دہشت گردوں کے حملے میں قیمتی جانوں کے ضیاع پر شدید رنج ہے. بی ایل اے کے حملے میاں صاحب، آپ کو کریکشن کروا دوں. ایسی بزدلانہ کارروائیاں پاکستان کے امن و امان کو سبوتاژ نہیں کر سکتی. دکھ کی اس گھڑی میں میری ہمدردیاں شہداء کے اہل خانہ کے ساتھ ہیں. اچھا، اب پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ایک پوسٹ ری پوسٹ کی جا رہی ہے بار بار. وہ پوسٹ یہ ہے کہ عمر ایوب نے پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر کل ہونے والے واقعے کی مذمت کی، جبکہ دوسری طرف نہ شہباز شریف نے اس واقعے پر کوئی پوسٹ کی اور نہ ہی مریم نواز نے اور نہ ہی کوئی مذمت کی. لیکن ٹاؤس کے مطابق غدار پی ٹی آئی والے ہیں. اب میں کسی کو غدار نہیں ٹھہراتا، میں نے جو دیکھا ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، جو ہو رہا ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. پاکستان تحریک انصاف ہر طرف سے بار بار مذمت کر رہی ہے، نہ صرف بلکہ وہ اپنی سیکیورٹی فورسز کے ساتھ کھڑے ہونے کا اعلان کر رہی ہے اور ساتھ ہی مذمت نام لے کر رہی ہے کہ ان لوگوں نے کی ہے. دوسری جانب سانپ سونگا ہوا ہے، ٹھٹھے اڑا رہے ہیں. رات میں رانا ثناء اللہ کی گفتگو سن رہا تھا، وہ محمد مالک کے پروگرام میں بیٹھے تھے تو وہ کہہ رہے تھے، محمد مالک نے کہا کہ بھائی کوئی محسن نقوی صاحب جو آپ کے وزیر داخلہ ہیں ان کا کوئی بیان نہیں آیا، وزیر اعظم کا نہیں آیا، کسی کا نہیں آیا، کوئی کنسرن نہیں شو کیا. تو وہ کہتے ہیں نہ تو وزیر اعظم نے وہاں پہنچ کے جا کے گولیاں چلانی تھی، محسن نقوی نے وہاں پہنچ کے کیا کر لینا تھا. تو آگے سے وہ بڑی پیاری بات کی محمد مالک نے. انہوں نے کہا شہباز شریف صاحب جب بوٹ چڑھا کے وہ بارشوں میں نکل جاتے تھے تو وہاں پہ سیلاب زدگان کی طرف وہاں پہ کیا کشتی چلانی ہوتی تھی، چپو چلانا ہوتا تھا. شہباز شریف صاحب نے ہر جگہ کریڈٹ لینے پہنچ جاتے ہیں. تو یہ مریم نواز صاحبہ آئے روز یہ جو کرتی پھر رہی ہوتی ہیں افتتاح وغیرہ، یہ وہ ابھی گئی ہوئی تھی وہ چولستان، تو وہاں پہ کیا پودے لگانے تھے، نہریں کھودنی تھی. تو کنسرن شو کرتے ہیں کوئی بھی واقعہ ہوتا ہے. اب مریم نواز صاحبہ وہ گئی تھی نا، انہی بلوچوں کے پاس گئی تھی نا ہمدردی کرنے، تو آج بھی وہ بلوچ ہی تھے جو ٹرین میں تھے، ان کی تو مذمت نہیں کی. خیر وہاں پر تو کنسرن شو نہیں کیا. خیر دوسری بات یہ ہے کہ جناب پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے اس واقعے پر محسن نقوی جو کہ وزیر داخلہ ہے، وزیر دفاع ہے خواجہ آصف، اور وزیر اعظم شہباز شریف سے استعفے کا مطالبہ کر رہے ہیں. ویسے اب اگر کوئی مہذب ملک ہوتا تو اب تک متعلقہ بندہ استعفیٰ ضرور دے چکا ہوتا.
لیکن یہاں پر سین یہ ہے کہ لوگوں پر وزارتوں کی، عہدوں کی، نوازشات کی بارش ہو رہی ہے، تو آپ استعفوں کی بات کرتے ہیں۔ خیر دوستو، چینل آپ کا اپنا، اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجیے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجیے اور مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔